अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मारिया फराज हेयर। और आज जो ट्रेनिंग आप लोगों की होने जा रही है उस ट्रेनिंग का टॉपिक है ऑरिफ्लेम बिजनेस स्ट्रक्चर। किसी भी काम को जब हम शुरू करते हैं तो उस काम को करने के लिए उसके बारे में डिटेल नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। इस ट्रेनिंग के अंदर आप लोगों को कोई स्पेशल कमीशन की कैलकुलेशन नहीं सिखा रही, टीम बिल्डिंग नहीं सिखा रही, प्रोस्पेक्टिंग रिक्रूटमेंट नहीं सिखा रही। मैं ऑरिफ्लेम का बिज़नेस, ऑरिफ्लेम का सिस्टम आप लोगों को सिखाने जा रही हूँ कि यहाँ से आप लोग इस काम को करते कैसे। आप लोगों को मालूम होना चाहिए कि ऑरिफ्लेम को ज्वाइन करते वक्त आप लोगों का क्या लेवल होता है और कितने हायर लेवल तक आप जा सकते हो। इस बिज़नेस की बुनियाद में क्या क्या चीज़ें इंक्लूडेड हैं, इस बिज़नेस की बुनियाद किन चीज़ों पर खड़ी है और इस बिज़नेस को आगे लेकर चलने के लिए क्या क्या काम करना ज़रूरी है और सबसे इम्पॉर्टेंट क्या क्या है। ठीक है, बिज़नेस के बारे में, बिज़नेस का स्ट्रक्चर पता होना बहुत ज़रूरी होता है जब भी हम कोई काम शुरू करें। तो हम क्या करेंगे, हम आज बिज़नेस के स्ट्रक्चर के बारे में, जो कि ऑरिफ्लेम का है, जिसको हम नेटवर्क मार्केटिंग भी कहते हैं, हम इसके बारे में मालूम करेंगे कि ये है क्या। ये गलत नहीं होगा कहना कि ऑरिफ्लेम वाकई में एक लाइफ चेंजिंग अपॉर्चुनिटी है। इसको ज्वाइन करने के लिए आपको किसी किस्म की कोई फ़ीस नहीं पे करनी पड़ती, किसी किस्म के चार्जेस नहीं पे करने पड़ते। रजिस्ट्रेशन फ्री ऑफ कॉस्ट हो जाती है आप लोगों की। ऑल दो के ज्वाइनिंग करवाने के बाद जब आप अपना पहला ऑर्डर प्लेस करते हो तो उसके साथ एक स्टार्टर किट डेफिनेटली आती है, जिसके 498 रुपीज़ आपको पे करने पड़ते हैं। डिलीवरी चार्जेस ऑब्वियस होते हैं, बट वो आप आराम से निकाल सकते हो। लोग लाखों रुपया लगाकर अपना बिज़नेस का सेटअप स्टार्ट करते हैं, यहाँ पर जस्ट 500-600 रुपये की बात है, वो आराम से आप अपना बिज़नेस का सेटअप लगा सकते हो। हम इसके बारे में तो खैर बात करेंगे ही नहीं, जितना छोटा सोचेंगे उतने छोटे रह जाएंगे। हमने क्या करना है, हमने बड़ा सोचना है ताकि हम बड़े बने। ठीक है, इस बिज़नेस की अगर मैं बात करूँ तो ये एक ऐसा मॉडल है जो पर्सन टू पर्सन सेल्स पर डिपेंड करता है, इसीलिए इसको डायरेक्ट सेल्स कहा जाता है। इस बिज़नेस को, इसकी प्रोडक्ट्स जो हैं ऑनलाइन वेबसाइट्स पर बेचना बैन है, सिवाय ऑरिफ्लेम की डायरेक्ट वेबसाइट से, जिसके लिए हमें एफिलिएशन करवाना पड़ती है अपनी। और इसके अलावा शॉप्स के ऊपर भी इसकी सेलिंग जो है वो बहुत सख्ती से मना की जाती है। तो पर्सन टू पर्सन सेल्स ज़्यादा आसानी से फिर की जा सकती है। अब पर्सन टू पर्सन सेल्स में आपके टैलेंट पर डिपेंड करता है, आपके अंदर के हुनर पे डिपेंड करता है कि कस्टमर सेटिस्फेक्शन आपकी तरफ से दूसरे को कितनी मिल रही है। ये एक ऐसी अपॉर्चुनिटी है जो आपकी इंटेलिजेंस को चैलेंज करती है। ये एक ऐसी अपॉर्चुनिटी है जो आपकी सर्विसेज को चैलेंज करती है, आपकी प्रोडक्ट को चैलेंज करती है। अगर आपकी इंटेलिजेंस, इंटेलेक्चुअल क्वालिटीज़ इतनी अच्छी नहीं है, आपके अंदर कन्विंसिंग पावर नहीं है, आपके अंदर सेल्स की पावर नहीं है, तो आपके लिए बहुत चैलेंजेस होंगे इसको करना। बट अगर आप कहते हो कि मेरे पास पैसे नहीं है काम करने के लिए, मगर मैं बहुत ज़्यादा मेहनती हूँ, मैं एफ़र्ट डालना जानती हूँ, मेरे अंदर कन्विंसिंग पावर है, मैं आगे बढ़ना चाहती हूँ, तो ये अपॉर्चुनिटी अमेजिंग है आपके लिए। इसकी सर्विसेज जो हैं, इसकी जो ये अपॉर्चुनिटी है, ये ऐसी है कि आप लोगों को अपनी सर्विसेज सेल करके अर्निंग करना शुरू करते हो। जैसे जॉब को लोग क्यों पसंद करते हैं, जॉब को लोग इसलिए पसंद करते हैं कि वहाँ पर हमें एक सिस्टम बता दिया जाता है कि आपने ये काम, ये काम इतने इतने बजे से इतने बजे तक करना है और इस जगह पर आकर करना है, हम आपको इतनी सैलरी देंगे। वो आपके टाइम के बदले आपको पैसे पे करते हैं। बिल्कुल इसी तरह इस काम के अंदर इनकम की लिमिट नहीं है, यानी आपने इतने पैसे कमाने हैं या इतने पैसे। इसके अंदर शुरू में आपको कम पैसे आएंगे, आगे चल के बढ़ते चले जाएंगे, क्योंकि ये बिज़नेस है। और बिज़नेस एक ऐसा पौधा है जिसका बीज पहले डालना पड़ता है, उसको खाद पानी देनी पड़ती है, सूरज की रोशनी उसको लगती है, उसको धूप सर्दी से बचाना पड़ता है, तो जाके आहिस्ता आहिस्ता वो आपका पौधा बनते बनते दरख्त बनता है और फिर वो एक टाइम आता है कि वो फल देना शुरू कर देता है। तो ये भी दरख्त ही है आपका, ये भी आपका पौधा है। इसको आपने अपनी समझदारी के साथ, अपनी अच्छी सर्विसेज के साथ जो आप लोगों को देंगे, उससे अर्न करना शुरू करना है, जिसको थोड़ा टाइम लगेगा सींचने में। बहुत सारे लोग जो हैं वो बिज़नेस को स्टार्ट करने में बड़ा डरते हैं। वो कहते हैं कि अगर हमारा बिज़नेस ना चल सका, हमें पैसों का नुकसान हो गया, तो हम क्या करेंगे।
تو اس حوالے سے بھی میں آپ لوگوں کو ایک مزے کی بات بتا دوں کہ آپ کو بالکل بھی ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے اس بزنس کے اندر. اوریفلیم بزنس کی اگر میں بات کروں آپ کو تو اوریفلیم بزنس میں کسی قسم کا رسک نہیں ملے گا آپ کو یہاں پر آپ کی ایسی نہیں ہے کہ آپ کے پیسے ڈوب جائیں گے کیونکہ یہ ایفیلیشن والا کام ہے. اس کے اندر ایگزیکیوشن کی بھی اتنی سخت ضرورت نہیں پڑتی. آپ کو لیڈرز مل رہے ہوتے ہیں, آپ کو ٹریننگز مل رہی ہوتی ہیں. جیسے ابھی میری بات کریں تو میں آپ کو ٹریننگ ہی دے رہی ہوں, میں آپ کو یہ کام ہی سکھا رہی ہوں جو فری آف کاسٹ آپ تک پہنچایا جا رہا ہے. آپ نے اس کام کے ذریعے جو ہے یہ اس کام کو سیکھ کر اس کام کے ذریعے آگے بڑھ کر ارننگ سٹارٹ کرنی ہوتی ہے. بزنس میں پارسل کی پیکنگ سے لے کے پروڈکٹ کی میکنگ سے لے کے آپ کو پروڈکٹ کی میکنگ کے اوپر انویسٹ نہیں کرنا, آپ کو پروڈکٹ کی فارمولیشن کے اوپر رسک لینے کی ضرورت نہیں, اس کے اوپر ریسرچ کی گئی ہے. کمپنی کی جتنی بھی پروڈکٹس بنائی جاتی ہیں وہ ساری کی ساری ریسرچ بیسڈ ہوتی ہیں. ان کے انگریڈینٹس بہت زیادہ سوچ سمجھ کے ان کے اندر ڈالے جاتے ہیں. پروڈکٹ کی پیکیجنگ سے لے کر پروڈکٹ کی انفارمیشن سے لے کر ہر چیز آپ کو اویلیبل ہوگی. آپ کو صرف اور صرف اپنی پروڈکٹ نالج امپروو کرنی ہے اور اس پروڈکٹ کی نالج کو امپروو کرنے کی بیسس پر پھر آپ نے اس کو سیل کرنا ہے. اس کی سیلنگ کے بیہاف پر آپ کی انکم امپروو ہونا شروع ہو جائے گی. میں آپ لوگوں کے ساتھ دنیا کے ٹاپ 7 بزنس مین اور پولیٹیشینس کے ریویوز شیئر کروں گی جنہوں نے نیٹ ورک مارکیٹنگ کے بارے میں بہت پازیٹیو ورڈز کہے گئے ہیں. جن میں سب سے پہلے میں بل گیٹس کے بارے میں کہنا چاہوں گی کہ اس نے کہا تھا کہ اگر مجھے چانس ملے کہ میں نے دوبارہ سے پیسے کمانا شروع کرنے اور میرے پاس 1 روپیہ بھی نہ بچے تو میں نیٹ ورک مارکیٹنگ کو چوز کروں گا. کیوں کہا تھا اس نے؟ کیونکہ نیٹ ورک مارکیٹنگ ہی ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جو آپ کو ان لمیٹڈ انکم دے سکتا ہے. اس کے اندر کوئی باؤنڈری نہیں ہے کہ آپ اتنی انکم کے بعد آگے نہیں بڑھ سکتے اور ٹوٹلی ڈپینڈ آن یور اسکل. نیٹ ورک مارکیٹنگ صرف اور صرف آپ کے منہ سے نکلے ہوئے الفاظوں سے آپ کو پیسہ کما کے دیتا ہے, آپ کی پی آر کی وجہ سے آپ کو پیسہ کما کے دیتا ہے. نہ اس نیٹ ورک مارکیٹنگ میں آپ سے یہ پوچھا جاتا ہے کہ آپ کے پاس کتنی ڈگری ہے, نہ یہ پوچھا جاتا ہے کہ آپ نے پی ایچ ڈی کی ہوئی ہے کہ نہیں, نہ یہ پوچھا جاتا ہے کہ آپ کی انگلش اچھی ہے یا میتھمیٹکس اچھی ہے. نتھنگ. اس میں ٹوٹلی آپ کے اندر کا ٹیلنٹ ہوتا ہے سیلز کا, جس کو آپ نکال کے باہر لے کر آتے ہو اور اس پہ آپ آگے بڑھتے ہو اور اس سے آپ پیسہ کماتے ہو. ڈونلڈ ٹرمپ کے بارے میں کون نہیں جانتا, امریکہ کا یو ایس کا پریزیڈنٹ رہ چکا ہے یہ. اس سے بھی اگر پوچھا گیا تھا, بلکہ اس نے خود کہا تھا کہ اگر مجھے خود سے دوبارہ شروعات کرنی پڑے پیسہ کمانے کے لیے, ہی از دا ریچسٹ مین آف دس ورلڈ, تو بھی میں ملینز کماؤں گا نیٹ ورک مارکیٹنگ انڈسٹری سے. ڈاکٹر عبدالکلام انڈیا کے جو ہیں وہ بہت فیمس پرسن ہیں اور انہوں نے بھی نیٹ ورک مارکیٹنگ کے بارے میں یہی کہا تھا کہ 21ویں صدی کا یہ سب سے زیادہ فاسٹسٹ گروئنگ بزنس ہے. اس کے علاوہ رابرٹ کیوساکی ہے اور وارنر بفٹ ہے, بل کلنٹن ہے, نریندر مودی ہے. نریندر مودی انڈیا کا 2nd ٹائم پرائم منسٹر بنا ہے. اس نے کہا تھا کہ ان ایمپلائمنٹ جو ہے انڈیا میں وہ ڈائریکٹ سیلنگ اگر جو ہے اس نے انڈیا کے اندر بہت زیادہ ڈائریکٹ سیلنگ نے کنٹریبیوٹ کیا ہے ان ایمپلائمنٹ کو. اور نریندر مودی نے خود بھی ایک ڈائریکٹ سیلس جو ہے انڈسٹری قائم کی ہے وہاں انڈیا کے اندر. تو یہ تمام فیمس لوگ ہیں, وہ لوگ ہیں جن کو دنیا جانتی پہچانتی ہے. جب یہ نیٹ ورک مارکیٹنگ کے بارے میں اتنے پازیٹیو ورڈز بول رہے ہیں تو ظاہر سی بات ہے کم عقل تو نہیں ہے, سمجھدار ہیں, یہ جانتے ہیں نیٹ ورک مارکیٹنگ کے بارے میں یہ کس طرح سے آپ کو گروتھ دے سکتی, کتنا آگے لے کر جا سکتی ہے. اوریفلیم میں ٹیم بلڈنگ کیا ہے, اور اگر میں اس میں ٹیم بلڈنگ کی بات کروں, نیٹ ورک مارکیٹنگ کی بات کروں تو یہ پیرامڈ اسٹرکچر نہیں ہے. پیرامڈ اسٹرکچر از کالڈ سم تھنگ ایلس. یہ ملٹی لیول مارکیٹنگ ہوتا ہے, MLM بھی اس کو کہا جاتا ہے. اس کو نیٹ ورک مارکیٹنگ بھی کہتے ہیں, ریفرل مارکیٹنگ بھی کہتے ہیں, نیٹ ورک ڈائریکٹ مارکیٹنگ بھی کہتے ہیں. اس میں ملٹیپل لوگ ہوتے ہیں جو ایک پروڈکٹ یا ایک سے زیادہ پروڈکٹ ایک ہی کمپنی کی اس کو ریپریزینٹ کر رہے ہوتے ہیں. لائک اے ڈسٹریبیوٹر ممبر, like a member, like a affiliate partner, like associate, like a brand ambassador, جو کسٹمرز اور ریکروٹس پر کام کرتا ہے, جو ایک سیلز ریپریزنٹیٹیو ہوتا ہے جو کسٹمرز تک پروڈکٹ پہنچاتا ہے اور مزید لوگوں کو اپنے ساتھ کنیکٹ کرتا ہے. یہ اس میں
वर्ड ऑफ माउथ बिजनेस होता है, इसमें रेफरल्स पे काम चलता है। इसीलिए इसमें ये फ़ायदा होता है कि होम टू होम, सिटी टू सिटी वर्ड ऑफ माउथ के ज़रिए प्रोडक्ट जो है वो स्प्रेड होती है, और जो एफिलिएट होते हैं इस प्रोग्राम के ज़रिए, जो लोग इससे कनेक्टेड होते हैं इस प्रोग्राम के ज़रिए, वो लोग अर्निंग करना शुरू कर देते हैं। जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल एक मोहल्ला है, जिस एक बिल्डिंग की मिसाल लेते हैं, दो बिल्डिंग्स हैं ए और बी, और उसके अंदर 100 घर हैं, यानी टोटल 200 घर हैं। उस घर में से किसी एक फ्लैट में से एक घर में से एक बंदे ने ऑरीफ्लेम को ज्वाइन किया, और उसके बाद उसने उसकी प्रोडक्ट्स को सेल्स करना शुरू किया। अब हर प्रोडक्ट पर उसको कमीशन मिलना शुरू हो गया सेलिंग पर। बट उसने क्या किया, उसने बिल्डिंग के 100 घरों में से 20 घरों के लोगों को अपने पास ज्वाइन भी करवा लिया ऑरीफ्लेम बिज़नेस को, कि वो मज़ीद लोगों को आगे सेलिंग करें। तो अब वो ख़ुद भी सेल्स कर रहा है और उससे अर्निंग कर रहा है, और जो बाकी लोग हैं उसकी टीम के, जिन्होंने उसके साथ ज्वाइन किया इस नेटवर्क को, वो भी सेलिंग पर काम कर रहे हैं, वो भी अर्निंग करना शुरू करें। अब वो भी अर्निंग करें, वो बंदा भी अर्निंग करे, मगर ऑल टुगेदर ये सब मिलकर कुछ पॉइंट्स क्रिएट करते हैं, जिसके बिहाफ पर उनकी टारगेटिंग स्कोर होती है, और उसके बिहाफ पर उनको अलग से कैश की सूरत में कमीशन और अलग आता है। तो ये दो तरीक़ों से, दो सोर्सेज के ज़रिए यहाँ पर अर्निंग हो जाती है। पिरामिड स्कीम में ये होता है कि जो टॉप लेवल का बंदा होता है वो बहुत अच्छा कमा रहा होता है, और उसके नीचे वाले लोग जो होते हैं वो कम कमा रहे होते हैं। ऑरीफ्लेम के अंदर इस तरह नहीं होता। नोकीला दरख्त आपने कभी देखा है, जो जिसकी टॉप जो है वो एक पहाड़ की चोटी की तरह होती है, और उसके नीचे फिर वो बढ़ता चला जा रहा होता है। मगर एक आम का दरख्त भी होता है, जिसमें पूरे दरख्त पर दूर दूर तक वो, उसका रकबा चौड़ाई में भी फैला हुआ होता है बहुत ज़्यादा, और हर तरफ आम ही आम होता है, उसकी एक ऊपर से पॉइंटेड नोक नहीं होती। तो उसमें मुख्तलिफ़ किस्म की जगहों पर फ्रूट्स भी लगे हुए होते हैं, और हर जगह पे मीठा फल होता है। तो आप इस आम के दरख्त की मिसाल ले सकते हैं कि ऑरीफ्लेम वो आम के दरख्त की तरह है, वो चारों तरफ से फैला हुआ है। उसमें कोई एक टॉप लेवल का बंदा आ ही नहीं सकता, उसमें हर कोई इक्वल कमाता है, और कोई नीचे वाले समटाइम्स अपने ऊपर वाले से ज़्यादा कमा रहे होते हैं, समटाइम्स जो ऊपर वाला होता है वो नीचे वाले से की वजह से डिफ़ॉल्ट हो रहा होता है और कम कमा रहा होता है। तो ये डिपेंड करता है कि कौन कितनी मेहनत करता है। पिरामिड स्कीम में चाहे कोई कितनी ही मेहनत क्यों ना कर ले, वो अपने सीनियर से ऊपर नहीं जा सकता कमाई में। ऑरीफ्लेम में, MLM नेटवर्क मार्केटिंग में ऐसा नहीं है। इसमें अगर आपने अपने सीनियर से ज़्यादा मेहनत की, ज़्यादा एफर्ट की, तो आप उससे ज़्यादा कमाना शुरू कर देंगे। तो ये डिफरेंस आप लोगों को मालूम होना बहुत ज़रूरी है। ये हमारा बिज़नेस चार्ट है, जो आप लोगों के पास सेव होना बहुत ज़रूरी है। इसको सेव करके अपने पास रख लें। इसके अंदर मैंने हमारे टाइटल्स शो किए हैं आपको। 3% से लेके 21% तक का टाइटल होता है, ठीक है। और मैक्सिमम और मिनिमम बिजनेस पॉइंट्स इसके अंदर शो कर दिए गए हैं, यानी 200 मैक्सिमम, 599 सॉरी मैक्सिमम, और 200 मिनिमम पॉइंट्स होना ज़रूरी है 3% टाइटल को अचीव करने के लिए। 3% टाइटल पर आप होते हैं तो आप ब्रांड पार्टनर कहलाते हैं, 6 पे भी और 9 पर भी आप ब्रांड पार्टनर कहलाते हैं। जैसे ही आप 12% टाइटल पर आते हैं, यानी 2400 आपके पॉइंट्स हिट करते हैं, आप मैनेजर बन जाते हैं ऑरीफ्लेम में। और सीनियर मैनेजर का टाइटल आपका स्टार्ट होता है 10,000 बिजनेस पॉइंट से। इसकी सिंपल सी मिसाल ये है कि अगर एक बंदा आपकी टीम में 100 पॉइंट बना रहा है और 100 बंदों की टीम आप खड़ी कर लेते हैं, तो 10,000 बिजनेस पॉइंट्स आपके बन जाएंगे, और आप सीनियर मैनेजर कहलाएंगे अपने नेटवर्क में, ठीक है। अब ये पॉइंट्स किस तरह से क्रिएट होते हैं, किस तरह से टीम बनती है, ये बिज़नेस स्ट्रक्चर कैसे क्रिएट होता है, इसको मैं मज़ीद आगे आप लोगों को बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करने वाली हूँ, ताकि बिल्कुल जो मेरे ख़्याल से अगर 2 क्लास के बच्चे को भी मैं ये चीज़ समझाना शुरू करूँगी, मैं इतने इजी तरीके से समझाने लगी हूँ कि उसको भी समझ आ जाएगी। तो किसी भी किस्म का आपका डाउट है तो वो आगे मज़ीद क्लियर होने वाला है। चलिए जी, इसमें मैं आपको मिसाल दे रही हूँ कि ये सिर्फ आप है, रेड वाला जो बंदा है, ठीक है। आपने अपने 200 बिजनेस पॉइंट्स किए और 3% टाइटल आपने अपना क्लोज कर दिया, ठीक है। यानी आपने 3% टाइटल अचीव कर लिया। कैसे? क्योंकि 3% टाइटल जो है वो 200 पॉइंट से ही शुरू होता है और 599 तक जाता है। तो आपने 3% टाइटल अचीव कर लिया। अब लेट सपोज़ आपने 4 लोगों को रजिस्ट्रेशन करवाई अपने नीचे, उनको भी ऑरीफ्लेम को ज्वाइन करवाया, और उन सब लोगों ने
100 پوائنٹس اپنے اچیو کیے، یعنی 400 پوائنٹس یہاں سے آپ کو ملے. تو اگر 400 پوائنٹس آپ کو یہاں سے ملیں گے ان 4 لوگوں سے، تو ٹوٹل آپ کے ہو جائیں گے 600 بزنس پوائنٹس آپ کے اپنے پرسنل 200 ملا کے. تو اب آپ 3% ٹائٹل سے جمپ کر کے 6% ٹائٹل پر آ جائیں گے. کیوں؟ کیونکہ آپ نے 600 پوائنٹس اسکور کر لیے. ہمارا جو ٹائٹل ہوتا ہے اور جو کمیشن ہوتا ہے وہ ہمارے گروپ بزنس پوائنٹس پر آتا ہے، اور گروپ بزنس پوائنٹس ہمارے پوائنٹس اور ہمارے جو نیٹ ورک میں لوگ ہوتے ہیں ان کے پوائنٹس کو ملا کر بنتا ہے. ٹھیک ہو گیا؟ جب آپ 3% ٹائٹل پر آتے ہیں تو آپ کو کچھ بینیفٹس مل رہے ہوتے ہیں 3% ٹائٹل پر، تو وہ میں آپ لوگوں کو ضرور بتانا چاہوں گی، جن میں سب سے پہلے بزنس کلاس آفر ہے. یعنی نیکسٹ منتھ آپ بزنس کلاس آفر آپ لوگوں کو مل جائے گی، جس میں کوئی سی بھی 2 پروڈکٹس اور فلم کیٹلاگ کی 70% آف پر آپ کو ملتے ہیں. اس کے علاوہ آپ لوگوں کو ویلکم گفٹ ملتا ہے، اس کے علاوہ سیلز ایکشن گفٹ ملتا ہے، اسپیڈ بونس کے 600 روپیہ ملتے ہیں آپ کو، ریکگنیشن پن ملتی ہے، اور لائلٹی گفٹ میں بھی آپ کنٹریبیوٹ کرتے ہو، جو کہ 2 سے 3 مہینے کے بعد آپ لوگوں کو ملتا ہے. ٹھیک ہو گیا؟ اور اگر میں بات کروں 6% ٹائٹل کی، جس کا میں نے بتایا تھا کہ اگر آپ 4 لوگوں کو اپنے نیٹ ورک میں جوائن کرواتے ہیں تو آپ 6% ٹائٹل پر آ جاؤ گے 600 پوائنٹس کی وجہ سے. تو اس میں آپ لوگوں کو کیا کیا بینیفٹس ہوتے ہیں؟ اس میں آپ لوگوں کو بزنس کلاس آفر، ویلکم گفٹ، سیلز ایکشن گفٹ، اسپیڈ بونس 2000 روپیہ، اور ریکگنیشن پن ملے گی آپ کو، سرٹیفکیٹ ملتا ہے ایک چھوٹا سا، انٹرپرنور بونس ملتا ہے کیونکہ آپ نے نیچے اپنے لوگوں کو جوائن کروایا. اس کے علاوہ ریکروٹمنٹ گفٹ ملتا ہے اور لائلٹی آفر ملتی ہے. اب ایکسپلین کر لیتی ہوں یہاں پر میں آپ کو 9% ٹائٹل، جو کہ سٹارٹ ہوتا ہے 1200 بزنس پوائنٹ سے اور 2399 تک جاتا ہے. اگر آپ نے اپنے نیچے جو 4 ممبرس کو جوائن کروایا تھا ان میں سے بھی کچھ لوگ اپنے نیٹ ورک کو آگے بلڈ کرنا شروع کرتے ہیں، تو پھر آپ مزید پاورفل ہونا شروع ہو جاتے ہو. اور میں آپ کو یہ مشورہ دوں گی کہ ان 4 لوگوں پر ڈپینڈ نہ کرو، اپنے بھی نیٹ ورک میں نئے لوگوں کا اضافہ کرتے رہو. اب آپ اپنے 4 لوگوں کو ٹرینڈ کرنے کے ساتھ ساتھ، ان کو کام سکھانے کے ساتھ ساتھ اپنی ٹیم کو آپ بڑھاتی چلی جاتی ہیں، اور ان 4 لوگوں کے علاوہ اپنے مزید لوگ آپ جوائن کرواتی ہو، تو آپ اور تیزی سے بڑھو گی آگے اور بہت زیادہ اچھے پیسے کمانا شروع کر دو گی. ساتھ ساتھ ان 4 لوگوں کے نیٹ ورک کو بھی اگر آپ دیکھو گی، ان کے اوپر بھی محنت کرو گی، ان کے ساتھ مل کے آگے ٹیم بناؤ گی، اور زیادہ پیسے بڑھیں گے اور زیادہ انکریز کرو گی. یہاں پر میں نے بہت کلیئرلی ایگزامپلس دی ہوئی ہیں، آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ 200 پوائنٹس پر لیٹ سپوز اگر آپ بناتے ہیں اور آپ کے ان 4 لوگوں میں مزید نئے لوگوں کا اضافہ ہوتا ہے، جن میں سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ مزید نئے لوگوں کا اضافہ ہوا ہے. ٹوٹل 14 ممبرس کریٹ ہوئے ہیں آپ کے 4 لیڈرز کے نیچے، جن کے ٹوٹل گروپ بزنس پوائنٹس اگر میں کیلکولیٹ کروں تو 1500 گروپ بزنس پوائنٹس بنتے ہیں. آپ کے پرسنل 100 پوائنٹس جو ہیں وہ اگر میں انکلوڈ کروں تو آپ 9% ٹائٹل جو 1200 سے سٹارٹ ہوتا ہے اس کو کراس کرتے ہو، اور آپ کے بہت اچھے بزنس پوائنٹس بن جاتے ہیں. آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں 3% ٹائٹل سے آپ 200 بزنس پوائنٹس بنا کر 3% ٹائٹل پر آ سکتے ہو، 4 لوگوں کی ٹیم بنا کر 6% ٹائٹل پر آ سکتے ہو، اور آگے سے وہ لوگ اگر اپنی ٹیم پر کام کریں، اس پر فوکس کریں، تو آپ 9% ٹائٹل پر آ سکتے ہو بہت آسانی سے. 9% ٹائٹل کے بینیفٹس کی اگر میں بات کروں تو اس کے اندر آپ لوگوں کو اسپیڈ بونس 400 روپیز ملتا ہے، آپ کو ریکگنیشن پن ملتی ہے، پریویس بینیفٹس بھی انکلوڈیڈ ہوتے ہیں، جن میں ویلکم گفٹ ہے، سیلز ایکشن گفٹ ہے، بزنس کلاس آفر ہے، اسٹیج پہ آپ لوگوں کو بلا کر ریکگنیشن پن دی جاتی ہے، آپ کو سرٹیفکیٹ ملتا ہے، فلاور ملتا ہے کمپنی کی طرف سے، آپ کو اپریشیٹ کیا جاتا ہے کمپنی کی طرف سے، آپ کو انٹرپرنور بونس دیا جاتا ہے کمپنی کی طرف سے، لائلٹی گفٹ ملتا ہے آپ کو بہت اچھا کمیشن ملتا ہے کیش کی صورت میں 10,000 روپیز سے ابو. اور پروڈکٹ کی سیلنگ کی انکم تو الگ ہے، اس کو تو ہم ڈسکس ہی نہیں یہاں پہ کریں. ہر پروڈکٹ کی سیل پر 20% جو کمیشن آتا ہے اس کو ہم ڈسکس ہی نہیں کر رہے یہاں پر. جو ٹیم بلڈنگ کا کمیشن ہے میں یہاں پر اس کے بارے میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ وہ 10,000 روپے سے اوپر کا بنتا ہے آپ کا. یہاں پہ آپ کو مزید بہت اچھے سے ایکسپلین ہو جائے گا کہ میں کیا سمجھانے کی کوشش کر رہی ہوں آپ کو. اس میں 12% کا ٹائٹل آپ کو نظر آ رہا ہوگا،
جس کے گروپ بزنس پوائنٹس 3100 روپے ہیں، اور 12% کا جو ٹائٹل ہے وہ 2400 روپے سے شروع ہو کے 3999 تک جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے نیچے میں نے 4 ممبرز دکھائے ہیں جن میں آمنہ، کومل، شاہد اور علی ہے۔ آمنہ 1200 پوائنٹس کی وجہ سے 9% ٹائٹل پر ہے، کومل جو ہے وہ بھی آپ کی ڈائریکٹ ممبر ہے، 600 پوائنٹس پر ہے، شاہد 800 پوائنٹس پر اور علی 300 پوائنٹس پر ہے۔ اور ان کے نیٹ ورک میں اگر نیچے آپ دیکھیں تو آمنہ کے نیچے 9% کا 6% کا ایک ٹائٹل ہے، اور اس کے علاوہ اس کی اپنی ایک اور ڈاؤن لائن بھی ہے جو انجم ہے، جس کے اپنے 200 پوائنٹس ہیں۔ اور جو سعدیہ آمنہ کے نیچے ہے اس کے 900 گروپ بزنس پوائنٹس ہیں، یعنی صرف 300 پوائنٹس کی وجہ سے جو ہے وہ 9% ٹائٹل پر آنے سے رہ گئی، اور اگر وہ یہ 300 پوائنٹس بھی کور کر لیتی تو شاید وہ اپنے آمنہ کو ڈیفالٹ کر سکتی تھی۔ ڈیفالٹ کی اگر میں اگزامپل دوں تو آپ کو ڈائریکٹ ممبر جو آپ کی ہیں شاہد، آپ ان کو بھی دیکھ سکتے ہیں، وہ 800 پوائنٹس پر ہیں، مگر ان کے نیچے جو مدیحہ ہیں وہ 650 بزنس پوائنٹس پر آ چکی ہیں۔ 600 پوائنٹ سے سٹارٹ ہوتا ہے 6% ٹائٹل اور 1199 تک جاتا ہے۔ تو اگر شاہد ڈیفالٹ نہیں ہونا چاہتا، ڈیفالٹر نہیں ہونا چاہتا، تو اس کو زیادہ محنت کرنی پڑے گی، اور مدیحہ کے علاوہ کوئی ایک اور ممبر یا 2-3 ممبر مزید اپنے نیچے سے لے کر آنے پڑیں گے تاکہ وہ ایک سٹیپ پر رہے۔ مگر اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اگر آپ ڈیفالٹر ہو جاتے ہو تو آپ نیچے والے ممبر کے دشمن بن جاؤ۔ یہ بہت اچھی گڈ نیوز ہوتی ہے کہ آپ کے نیچے ایک بہت ہی محنتی ممبر آ چکا ہے جو اپنے نیٹ ورک کو بہت اچھے سے دیکھ رہا ہے اور بہت محنت کر رہا ہے۔ تو آپ یہ کر سکتے ہو کہ آپ مزید محنت کر کے اسی طرح کے 2-3 ممبر اور لا کر کھڑا کر دو۔ اگر 2-4 مہینے آپ ڈیفالٹر ہو بھی جاتے ہو، جو کہ موسٹلی میں نے لوگوں کو دیکھا اپنی توہین سمجھتے ہیں ڈیفالٹر ہونا، جو بے وقوفی کرتے ہیں اور اس چکر میں وہ اپنے ممبر کا نقصان بھی کر جاتے ہیں سم ٹائمز۔ تو آپ لوگ اگر چاہو تو آپ لوگ مزید محنت کر کے 2-3 مہینے بھلے ڈیفالٹر ہو جاؤ، مگر اس کے علاوہ اپنی لائنیں اگر اپنی سٹارٹ کر دو آپ، تو آپ 4 قدم اوپر رہو گے اپنے نیٹ ورک میں، اپنے ڈاؤن لائن سے، اور یہی آپ کی کامیابی ہے۔ اگر آپ ڈیفالٹر 2-3 مہینے چل بھی جاتے ہو تو کوئی نقصان نہیں ہے آپ کو، کمپنی آپ کو ڈیفالٹر کر کے آپ کو کمپنی نکال نہیں دے گی، آپ کا کمیشن نہیں کھا جائے گی، یا آپ کو کمپنی جو ہے وہ آپ کا اکاؤنٹ بین نہیں کر دے گی۔ کوئی نقصان نہیں ہے آپ کو، سوائے اس کے کہ آپ کا کمیشن کچھ ٹائم کے لیے ذرا سا کم آیا کرے گا۔ کمیشن کیلکولیشن آپ لوگوں کو سمجھانا چاہ رہی ہوں، اس میں نے ایک 15% ممبر کو ایزیوم کیا ہے، اور اس کے ذریعے میں نے آپ لوگوں کو میکسیمم ٹو منیمم کمیشن دکھایا ہے، ٹھیک ہے۔ اب بات کرتے ہیں یہ کیلکولیٹ کیسے ہوتا ہے۔ بزنس والیوم ہمارا فکس ہوتا ہے، یہ جب چینج ہوتا ہے تو کمپنی ہمیں بتا دیتی ہے۔ جب میں نے اوریفلیم جوائن کیا تھا تو اس وقت 47 بزنس والیوم تھا، اور 2017 دسمبر میں نے اوریفلیم جوائن کیا تھا، تو آپ 2017 سے کیا اینڈ ہی تھا، 18 سے لگا لو، 2024 چل رہا ہے، تو 125 تک بزنس والیوم پہنچ چکا ہے، اور اس کی وجہ سے ہمارا کمیشن انکریز ہوتا رہتا ہے ڈے بائی ڈے۔ اور گروپ بزنس پوائنٹس وہ ہوتے ہیں جو آپ کے ڈائریکٹ ممبر کے ہوتے ہیں، جیسے کہ میں نے پچھلے چارٹ میں آپ کو بتایا تھا کہ گروپ بزنس پوائنٹس آپ کے جو ہیں وہ 12% ٹائٹل کے ممبر کے، اور اس کے نیچے جو ڈائریکٹ ممبر تھے اس کے ذریعے، ڈائریکٹ ممبر کے ذریعے کمیشن کیلکولیٹ کیا جاتا ہے ہمیشہ، ٹھیک ہے۔ تو ڈائریکٹ ممبر کیا تھے؟ آمنہ، کومل، شاہد اور علی، ان کے ذریعے آپ کے کمیشن کی کیلکولیشن کی جائے گی، ٹھیک ہے۔ کسی کا کوئی گروپ بزنس پوائنٹس ہے، کسی کا کوئی گروپ بزنس پوائنٹس ہے۔ تو اب آمنہ، کومل اور شاہد، ان کے سب کے الگ الگ گروپ بزنس پوائنٹس ہیں اور الگ الگ پرسنٹیج ٹائٹلز ہیں۔ اب آمنہ کی بات کروں تو آمنہ 9% ٹائٹل پہ، 12 میں سے 9 مائنس کریں گے تو کتنے آئیں گے؟ 3 آئیں گے، یعنی آپ کا اور آمنہ کا پرسنٹیج ڈفرینس ہے 3۔ تو 3% سے بزنس پوائنٹس آپ کے کیلکولیٹ ہوں گے، آپ کا کمیشن، ٹھیک ہے۔ اس میں نے بہت ایزی سا رکھا ہے، 15% ٹائٹل کا ممبر ہے جس کے نیچے اگر 100 پوائنٹ کا ڈائریکٹ ممبر ہے اس کے، تو وہ 0% ٹائٹل پر ہوا، اور اگر وہ 0% ٹائٹل پر ہے تو آپ کا اور اس کا ڈفرینس 15 بنتا ہے۔ تو 15 کا پرسنٹیج نکالتے ہیں تو 0.15 ہوتا ہے۔ تو 125 کو جب ہم ملٹی پلائی کریں گے 100 پوائنٹ سے اور 0.15 سے، تو پر پرسن بنتا ہے 1875، یعنی 1875 روپیہ ایک بندے سے آپ کو آئے گا اگر آپ 15% ٹائٹل پر موجود ہوں گے تو،
ठीक हो गया। यानी 15% टाइटल पर आने के बाद आपके हर डायरेक्ट मेंबर जो 100 पॉइंट के ऊपर होगा उससे पर पर्सन आपको 1875 मिलेगा। और अगर 10 मेंबर ऐसे खड़े कर लेते हो आप अपने नेटवर्क में, तो इन 10 के 10 मेंबर से कुल मिला के 18,750 बनता है आपका। ठीक हो गया। अब हम आ जाते हैं उस पे, सॉरी, 300 पॉइंट्स पे। यानी आपके नेटवर्क में एक बंदा कुछ 2-3% टाइटल के भी हैं, यानी 300 पॉइंट्स हैं। ठीक है, तो आपका और उसका डिफरेंस अब 15% नहीं रहा, आपका उसका 3% है, आपका 15% टाइटल है, दोनों को माइनस किया तो 12% निकला। तो 12 परसेंटेज के हिसाब से अगर हम इसको कैलकुलेट करें तो 125 को 300 से मल्टीप्लाई करेंगे और फिर 0.12 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 4,500 रुपया पर पर्सन बनता है। यानी एक बंदे से आपको 4,500 रुपया कमीशन आएगा। और अगर ऐसे 10 मेंबर आप खड़े कर लेते हो तो 45,000 रुपया आपका कमीशन बनता है। ठीक है, तो ये मैंने आपको ये एग्जाम्पल दी है। डिपेंड करता है कि आपका कमीशन किस तरह से, कितना सामने वाले से आपका डिफरेंस है। जितना ज़्यादा बड़ा डिफरेंस होगा, जितना ज़्यादा बड़ा आपका टाइटल होगा, उतना ही बड़ा आपका कमीशन बनेगा। ये बस अपने जहन में रखिएगा। लेट सपोज आपके नीचे एक कॉम्पिटेंट आपकी डाउनलाइन आ जाती है जो आपके टाइटल से सिर्फ एक नंबर नीचे है, तो उसकी वजह से आपका टाइटल बहुत बड़ा हो जाएगा, आप बहुत ऊपर आ जाएंगे और फिर आप अपने नीचे डायरेक्ट 100 पॉइंट के 200 पॉइंट के मेंबर अगर बना लेते हो तो आपका और उन छोटे मेंबर्स का डिफरेंस इतना बड़ा बनेगा कि आपका कमीशन बहुत बड़ा हो जाएगा। तो इस स्ट्रेटेजी के तहत भी आप चल सकते हो कि एक मेंबर आपका बड़ा रखा आपने ताकि आपका टाइटल बहुत ऊंचा रहे, और बाकी मेंबर आपके छोटे छोटे लेवल के रखे आपने ताकि आपका कमीशन बहुत अच्छा आया आपको। ऑरिफ्लेम बिजनेस ज्वाइन करने के बेशुमार फ़ायदे हैं। उन फ़ायदों में से मैं आप लोगों को पूरी एक लिस्ट शेयर कर रही हूँ आप लोगों के साथ, जिसके अंदर आपको मंथली बेसिस पर कमीशन मिलता है, आपको बोनसेस अलहदा मिलते हैं, कैश अवार्ड्स सीनियर मैनेजर टाइटल के बाद आना शुरू हो जाते हैं, प्रोडक्ट्स के प्रॉफिट्स अलग आते हैं, वेलकम गिफ्ट्स मिलते हैं, सेल्स एक्सचेंज गिफ्ट्स मिलते हैं, रिक्रूटमेंट गिफ्ट्स, लॉयल्टी गिफ्ट्स, इंटरनेशनल लेवल पर आपकी रिकग्निशन होती है, इंटरनेशनल टूर्स होते हैं सीनियर मैनेजर टाइटल के बाद, सेमिनार्स और वर्ल्ड क्लास इवेंट्स होते हैं हमारे जिनको आप ज्वाइन करके बहुत ज़्यादा रिफ़्रेश फील करते हो, सर्टिफिकेट्स मिलते हैं, डिफरेंट किस्म ट्रेनिंग्स होती हैं। इसके अलावा हमारी उनके सर्टिफिकेशंस आपको दी जाती हैं, हमारी फ्री ट्रेनिंग्स एज अ लीडर, जैसे ये ट्रेनिंग आप लोगों को बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रही है, फ्री कंसल्टेशंस मिलती हैं आप लोगों को ग्रुप में, और लीडर्स की सपोर्ट होती है जिससे आपको कभी भी कहीं पे भी कोई प्रॉब्लम का सामना नहीं करना पड़ता है। सच ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पर आपको अनलिमिटेड इनकम मिलती है। आप सिर्फ एक दफ़ा सोचें कि आपने कहाँ तक पहुँचना है। बेहद ऊंची सीढ़ी है, मतलब हाईएस्ट से हाईएस्ट टाइटल्स तक आप पहुंच सकते हो। बहुत बहुत लॉन्ग जर्नी है यहाँ पर, आपकी लिमिटेशंस से बहुत अबव है। थोड़ा सा ये जो हमारा सक्सेस लैडर है इसको मैं थोड़ा सा शॉर्टर लेवल के ऊपर आपको ज़रा सा एक्सप्लेन कर देती हूँ ताकि आपको थोड़ी बहुत इसकी समझ आ जाए। जहाँ पर मैंने एरो मार्क किया हुआ है ये सीनियर मैनेजर टाइटल है जिसमें 10,000 बिजनेस पॉइंट्स आपके होना ज़रूरी है। ठीक है, ये मैं जूम इन करके आपको दिखा रही हूँ। 10,000 बिजनेस पॉइंट्स यहाँ पर सीनियर मैनेजर टाइटल, ये आपकी पहली कदम होती है। वो जो छोटे छोटे कदम आपने लिए थे उसकी सबसे बड़ी कामयाबी जब आप सीनियर मैनेजर बनते हो तो आपको महसूस होती है। साइड पर मैंने आपको एक लिस्ट बना के दिखाई हुई है कि 0 से 9% तक आप ब्रांड पार्टनर्स होते हो, 12 से 18% तक आप मैनेजर होते हो, 21% पर आकर आप सीनियर मैनेजर कहलाते हो। जब सीनियर मैनेजर 3 महीने तक आप अपना टाइटल मेंटेन करते हो तो आपका टाइटल सीनियर मैनेजर से डायरेक्टर बन जाता है और फिर आप डायरेक्टर ऑरिफ्लेम कहलाते हो। वही 10,000 पॉइंट्स होंगे आपके, या 11,000 या 12,000 तक आप पहुंच जाओगे, मगर आप सीनियर मैनेजर से तरक्की करके डायरेक्टर टाइटल पर आ जाते हो। इसकी बहुत बड़ी सेलिब्रेशन होती है। स्टेज पे आप लोगों को सर्टिफिकेट मिलता है, एक बुके मिलता है, आपको बोलने का मौका दिया जाता है, माइक पकड़ाया जाता है कि आप अपने ख्यालात का इजहार करो। बहुत बहुत अच्छे से सेलिब्रेट किया जाता है आपका टाइटल, और एक बड़ा सा
کمیشن چیک کارڈ کی صورت میں آپ کو پرووائڈ کیا جاتا ہے. ویسے تو آن لائن ٹرانسفر کر دیے جاتے ہیں بینک اکاؤنٹ میں 1,00,000 روپیہ، مگر آپ کو اسٹیج پر جو ہے وہ بڑا سا کمیشن چیک دیا جاتا ہے گرین کلر کا، اور آپ کو بہت زیادہ سراہا جاتا ہے. یہاں سے آپ کی کامیابی اور ترقی سٹارٹ ہو جاتی ہے. اس کے بعد پھر آپ گولڈ ڈائریکٹر ٹائٹل پر آتے ہو، سینئر گولڈ پر آتے ہو، سفائر ڈائریکٹر، ڈائمنڈ ڈائریکٹر. یہ کیسے بنتے ہیں؟ گولڈ ڈائریکٹر کو ایکسپلین کر دیتی ہوں کہ جب آپ کے نیچے 2 ڈائریکٹر اسی طرح نکل آتے ہیں، جو آپ اپنے نیچے ڈائریکٹ ڈاؤن لائنز بنا رہے ہوتے ہیں، ظاہر سی بات ہے وہ بھی تو کامیابی اور ترقی کے پیچھے بھاگ رہی ہوتی ہے نا. آپ بھی تو کسی کے ڈائریکٹر بنے ہو، آپ بھی تو کسی کے نیچے سے سینئر مینیجر بنے ہو. تو اسی طرح جب آپ کے نیچے سے سینئر مینیجر اور ڈائریکٹرز نکلتے ہیں، اور 2 ڈائریکٹرز جب آپ کے نیچے نکلتے ہیں، تو آپ گولڈ بن جاتے ہو. جب 3 ہوتے ہیں تو سینئر گولڈ بن جاتے ہو. جب 4 ڈائریکٹرز آپ کے نیچے کریٹ ہوتے ہیں تو سفائر ڈائریکٹر. جب 6 ڈائریکٹرز آپ کے نیچے بن جاتے ہو تو آپ ڈائمنڈ ڈائریکٹرز بن جاتے ہو. اینڈ لسٹ گوز آن. یہ لسٹ بہت لمبی ہے. سفائر کے بعد ڈائمنڈ، ڈائمنڈ کے بعد سینئر ڈائمنڈ، سینئر ڈائمنڈ کے بعد ڈبل ڈائمنڈ، ڈبل ڈائمنڈ کے بعد ایگزیکٹو ڈائریکٹر، گولڈ ایگزیکٹو ڈائریکٹر، اینڈ لسٹ گوز آن. اور کمیشن چیک جو ہے وہ بڑھتا چلا جاتا ہے، کیش ایوارڈ بڑھتے چلے جاتے ہیں. 1,00,000 روپیہ تو صرف ڈائریکٹر پہ ملتا ہے. گولڈ پر آپ کو 2,00,000 ملتا ہے، سینئر گولڈ پر 3,00,000 ملتا ہے، سفائر پر 4,00,000 ملتا ہے، ڈائمنڈ پر 6,00,000، اینڈ اگین لسٹ گوز آن. تو بیسٹ آف لک فرام مائی سائڈ آپ لوگوں کے لیے. آپ لوگ جتنا زیادہ کام کو سیکھ کے سمجھ کے اپنے نیٹ ورک کی بلڈنگ سٹارٹ کریں گے، اس کا بزنس کو اسٹرکچر کو سمجھتے ہوئے، اتنا زیادہ آگے بڑھیں گے، اتنا زیادہ کامیابی حاصل کریں گے. تھینک یو سو مچ آپ سب لوگوں کا یہ ٹریننگ اٹینڈ کرنے کے لیے، اور میرے سارے آڈیوز تسلی سے سننے کے لیے. مجھے پوری امید ہے کہ آپ لوگوں کو میں نے بہت اچھے سے سارا کام سکھایا اور سمجھایا ہوگا، اور آپ لوگوں کو بہت اچھے سے سمجھ آئے گا. پھر بھی کسی بھی قسم کا سوال آپ لوگوں کے ذہن میں ہے اگر، اور آپ لوگوں کو کوئی بھی فیڈ بیک دینا ہے اس ٹریننگ کے حوالے سے، آپ لوگوں کو کیا فیل ہو رہا ہے، کیا سمجھ آیا ہے، کیا سیکھنے کو ملا ہے، فیڈ بیک پلس آپ لوگوں کے کویشچنز آنسرس آپ اس ٹریننگ کے بعد ہمارے ساتھ شیئر کر سکتے ہو. ہر سوال کا جواب دیا جائے گا، چاہے آپ کو سلی کویشچن لگے اپنا، چاہے آپ کو بہت ضروری سوال لگے. میں سوال کے جواب دینے کے لیے اویلیبل ہوں. آپ لوگ پوچھو سوال تاکہ آپ لوگ آگے بڑھ سکو اور رائز اینڈ شائن کر سکو. گڈ لک فرام مائی سائڈ اگین. بہت شکریہ ٹریننگ اٹینڈ کرنے کے لیے. آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو بہت ساری باتیں کلیئر ہو گئی ہوں گی. آپ لوگوں کو آپ کا گول سمجھ آ گیا ہوگا. اپنا گول سیٹ کرو، اپنا ویژن کلیئر رکھو، فوکس کرو اپنے کام کے اوپر اور آگے بڑھو، کامیاب ہو.